الله أكبر الله یہ اعتراف کر لینا کہ اللہ اکیلا عبادت کے لائق ہے، اللہ کے علاوہ کوئی عبادت کے لائق، اللہ ایک ہے، اللہ احد، اللہ الصمد، اللہ بے نیاز۔ پہلے اس جملے میں اللہ کی الوہیت کا ذکر ہے کہ لائق عبادت وہ ہے، الہ وہ ہے، معبود برحق وہ ہے، لا الہ الا اللہ وہ ہے۔ میں اس بات کی گواہی دیتا ہوں کہ اللہ اکیلا عبادت کے لائق، اور بڑا عظیم جملہ ہے یہ، گواہی بڑی عظیم گواہی ہے میرے عزیزو۔ اللہ تعالیٰ کو ایسے نہیں محبت اس بندے سے جس کی زبان سے یہ جملے نکلتے ہیں، یہ صورت نکلتی ہے، یہ گواہی اتنی عظیم ہے۔ موسیٰ علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ سے کہا، اللہ تعالیٰ یا رب مجھے ایسا ذکر بتائیے جو میں کیا کروں جو کسی اور کو نہ پتا ہو۔ اللہ تعالیٰ جواب میں کہتے ہیں قل لا الہ جی الا اللہ۔ آپ کہیں گے بڑی عام سی بات ہے، سادی سی بات ہے، وہ تو پہلے ہی کرتے تھے، وہ تو پہلے ہی اللہ کو رب مانتے، پہلے اس کی الوہیت کے قائل تھے۔ قل لا الہ الا اللہ، موسیٰ علیہ السلام کہتے ہیں کل عبادے کا یقولون لا الہ الا اللہ، یا رب میں نے تو کوئی اسپیشل وظیفہ مانگا تھا، کوئی خاص بات مانگی تھی، تیرے سارے بندے یہ جملہ بولتے ہیں لا الہ الا اللہ، میرے لیے کیا امتیاز اس میں اور میرے لیے کیا خصوصیت ہوئی؟ مالک الملک جواب میں کہتے ہیں موسیٰ شاید یہ سمجھ رہے ہیں کہ اس جملے کا کوئی اتنا فضیلت شاید سمجھ نہیں آ رہی، اس کا مقام اور مرتبہ نہیں سمجھ آ رہا۔ اللہ جواب میں فرماتے ہیں لو ان السماوات السبع فی کفت ولا الہ الا اللہ فی کفت، اگر سات آسمان اور سات آسمان میں بسنے والے، وہاں میں رہوں نہ غیری، اور میرے علاوہ سات آسمانوں کو آباد کرنے والے، اور سات زمینیں اور سات زمینوں کو آباد کرنے والے، لو ان السماوات السبع والارضین السبع، سات آسمان اور سات آسمانوں میں بسنے والے، سات زمینیں اور سات زمینوں میں بسنے والے لوگ یہ ایک پلڑے میں ہوں، اور لا الہ الا اللہ ایک پلڑے میں ہو، لمالت بہن لا الہ الا اللہ، جس پلڑے میں لا الہ الا اللہ ہوگا وہ پلڑا بھاری ہو جائے گا۔ یہ جملہ چھوٹا سا جملہ، یہ اعتقاد چھوٹا سا اعتقاد، یہ نظریہ کو معمولی سے نظریہ نہیں۔ نبی کریم نے اس لیے فرمایا افضل الذکر لا الہ الا اللہ، اذکار میں سے سب سے افضل ذکر لا الہ الا اللہ، سب سے افضل ذکر لا الہ الا اللہ۔ قل هو اللہ احد، کہہ دیجئے وہ اللہ ایک ہے۔ توحید کی تینوں قسمیں، اللہ تعالی کی الوہیت کا ذکر بھی اسی صورت میں کہ اللہ ایک ہے، معبود ایک ہے، عبادت کے لائق اکیلا اللہ ہے، اللہ الصمد، اللہ بے نیاز ہے، توحید ربوبیت ہی، ساری دنیا اس کی محتاج ہے اور وہ کسی کا محتاج نہیں ہے، ساری کائنات کا سردار ہے، اور ایسا سردار ہے جس کے اوپر کوئی نہیں ہے، وہ سید الذی لیس فوقہ احد، ایسا سید ہے اور ایسا سردار ہے کہ جس کے اوپر کوئی سردار نہیں، کسی کی سرداری نہیں، اور ایسا بے نیاز ہے۔ اور اس کی تفسیر میں لکھا ہے محدثین مفسرین نے کہ اللہ تعالیٰ پوری کائنات سے مستغنی ہے، بے نیاز ہے، اس کو کسی کی پرواہ نہیں، اور ساری کائنات اس کی فقیر، اس کی محتاج ہے، ساری دنیا اس کی محتاج ہے، ہر مخلوق اس کی محتاج ہے، وہ ہر مخلوق کی ضرورت کو پورا کرنے والا ہے۔ الصمد، یہ لفظ بڑا، کہتے ہیں صمد وہ چیز ہے جس میں سوراخ نہ ہو، ٹھوس ہو، اور یہ وضاحت اس کی، اللہ ایک ہے، صمد ہے، اس سے کوئی چیز نکلی نہیں ہو، جو ٹھوس چیز ہوتی ہے جس میں سوراخ نہ ہو، اس سے کچھ نکلتی بھی نہیں ہو، داخل بھی نہیں ہوتی۔ اور صمد بے نیاز ہے، وہ کسی کا محتاج نہیں ہے، ساری کائنات اس کی محتاج ہے۔ اس کا ایک معنی یہ ہے کہ وہ کامل ہے، الصمد کا معنی کامل ہے، اپنے افعال میں کامل، اپنی صفتوں میں کامل، اپنے ناموں میں کامل، اپنی الوہیت میں کامل، اپنے علم میں کامل، اپنے حلم میں کامل، اپنی قدرت میں کامل،
سننے میں کامل، دیکھنے میں کامل، صفات میں کامل، الصمد، اللہ الصمد، اللہ بے نیاز ہے، لم یلد ولم یولد. پھر اس کی آگے وضاحت آ گئی کہ اس سے کوئی نہیں نکلا، اس نے کسی کو جنا نہیں، اس کا کوئی بیٹا نہیں، اس کا کوئی باپ نہیں، وہ کسی سے پیدا نہیں. رد کیا، یہودیوں کا رد کیا جو کہتے تھے عزیر علیہ السلام اللہ کے بیٹے ہیں، قرآن نے رد کیا ان کے نظریے کا. عیسائیوں کا رد کیا جو کہتے تھے عیسیٰ علیہ السلام اللہ کے بیٹے ہیں. یہودیوں کا رد کیا، نحن احباء اللہ، ہم اللہ کے محبوب ہیں اور اللہ کے قریبی. رد کیا قرآن مجید نے ان لوگوں کا، ان تمام گروہوں کا. مشرکین مکہ کا رد کیا جو کہتے تھے ملائکہ اللہ کی بیٹی ہیں، ملائکہ اللہ کی بیٹی ہیں. مشرکین مکہ کہا کرتے تھے ملائکہ اللہ کی بیٹی ہیں. اللہ جواب میں کہتا ہے لم یلد ولم یولد، اس کا کوئی بیٹا نہیں، اس کا کوئی باپ نہیں. باطل نظریہ ہے یہودیوں کا بھی، باطل نظریہ ہے عیسائیوں کا بھی، باطل موقف ہے مشرکین مکہ کا بھی. کوئی شخص اگر اللہ تعالیٰ سے سمجھتا ہے جی میں اللہ سے نکلا ہوا ہوں اور میں اللہ کا جز ہوں اور میں اللہ کا حصہ ہوں اور میں اللہ کے وجود سے باہر آیا ہوں، باطل نظریہ اس شخص کا. لم یلد ولم یولد، اس نے کسی کو جنا نہیں اور وہ کسی سے پیدا نہیں ہوا. اس کی ذات سے نکلنا تو دور کی بات، یا اس کا کسی سے نکلنا تو دور کی بات. ولم یکن لہ کفوًا احد، اس کا کوئی شریک نہیں، اس کا کوئی شریک نہیں ہے. اس کے کاموں میں، اس کے ناموں میں، اس کی صفتوں میں، اس کے علم میں کوئی شریک نہیں ہے.